اللهم كل وليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعة الليل والنهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وإلى حتى تصبحنا أرزقاته وتمتع فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد يا كاشف الكرب أمج الحسين عليه السلام اكشف كربي وكرب المؤمنين بحق يقيك الحسين عليه السلام يا سيدي يا مولاي يا مسيحنا جعفر يا باب الحوائج ادركني ادركني بسم الله خدایا صدا تو اللہ نے سب کے ماتم میں چھایا اپنے عظیم دربار قبول و منظور فرما جتنے زیادہ دور نزدیک دور رہے مالک اللہ انہوں نے تھے دور رہے قبول و منظور فرما جو مومن بیمار ہیں سرکار سجاد کی بیماری دوا اس کا مالک صحت کامل ہے و آئی مالک فرما مالک تو رحیم ہے تو کریم ہے جو مومنین دل چنے کا سمرد رہے کہ حسین بات سادیا کری سجدے رواز دائی مالک نبی تمام دعاؤں کو سجا فرما اے میرا رحیم اللہ اے میرا کریم اللہ اتنے دیر تک جیسے عزادار مومن مادمینوں موت دے میں جتنے دیر تک تیرے حسین دی ذریع نہ چھوڑے مالک اللہ سانو سارے نو زیارت امام حسین نصیب فرما مالک اللہ ساری لکھاں تے کروڑاں دی اکو جواب ساڈے حجت خدا ہادی برحق یوسف زہرا امام زمان بادشاہ ظہور قاضی فرما سانو اس قابل بنا دے شکر زیارت مشرف فرما صلوات دعاؤں دی مقبولیت واسطے باواز بلند پڑھ تنبیہ مطر کرو سبحان اللہ علیہ سلوات دے نارے تکبیر اللہ علی نبی خالق بلند و نجس و نارے تکبیر نارے رسالت نارے رسالت نارے حیدری نارے حیدری حسینیت حسینیت یزیدیت یزیدیت اہل بیت حق دشمن دے لعنت اہل بیت حق دشمن دے لعنت وارث زمان رضات تے آواز بلند صلوات انتہائی مختصر حاضری نوکری ہے میرے باپ میرے بزرگ میرے بڑے بھائی حاجی قبلہ زوار نبی میں شبیہ سب تشریف رکھتے ہیں انہوں نے مہربانی نوک دیتا مالک ایسے بزرگ کا رسایا ساڑھے سات کا قیم غائب رہے سلوات آواز بلانا پہنچا چھوڑ بھی میرا دل ہے غریبہ کے غربت بہن چکرہ
نہ میں انتظار بنوا ہے جن ہنس کے نظر کر خود خدا ہو رہے ہیں. میں تو بہن کے راہ دادا جا دادا گار کوشش کرتا جو وہ سہن مرو اس نوروئیے جنی سچ کی بھین ستر کرم تے کھڑ کے سر تے قرآن را کیا دیئے نہ مار میرا تصاوی سلام جا کوئی کرونا ہے اسی سلام دیاں دے پردے سلام انہوں روئیے اور روئیے کے سواب پیدا کرنا جنیاں بھیڑی رات کے بھیرا دی لاش نہیں رو سکیا آدھا پیا جدا دکھا بار جتا
তাদের বাপ জানে না মানে জানে মোহাম্মদি বসে যায় আজ সাহেব আমি দরবারে দাঁড়িয়ে দিনাল বজদি আইয়ে দিনাল Yeah.